ایک बुजुर्ग के बारे में आता है, जब से उन्होंने होश संभाला तो उन्होंने लैलतुल कदर को पाया. उन्होंने अपनी जिंदगी का एक तजर्बा बयान किया है. इट्स नॉट कंपलसरी, मगर ये भी एक्सपीरियंस हमारे सामने आ जाए कि वो फरमाते हैं, हजरत शेख अबुल हसन शाज़ली रहमतुल्लाहि तआला अलैह, वो क्या फरमाते हैं कि जब कभी इतवार या बुध को पहला रोजा हुआ तो 29वीं शब, अगर पीर को पहला रोजा हुआ तो 21वीं शब, अगर पहला रोजा मंगल या जुमे को हुआ तो 27वीं शब, और अगर पहला रोजा जुमेरात को हुआ तो 25वीं शब, और अगर पहला रोजा हफ्ते को हुआ तो मैंने 23वीं शब को शब कदर पाया. यानी इस बार बुध को पहला रोजा हुआ था. तो हजरत के इस कॉल के मुताबिक या उनके तजर्बे की बुनियाद के मुताबिक अल्लाह वाले थे, लैलतुल कदर पहचान लेते थे, तो 29th नाइट भी बड़ी इस बार इंपॉर्टेंट है. अच्छा, बहुत बड़े बड़े उलमा, इमाम आजम अबू हनीफा भी और गौसे आजम का भी कॉल मिलता है. बड़े बड़े उलमा का मानना यह है कि 27वीं शब शब कदर है. उसमें एक बड़ा स्ट्रॉन्ग इशारा है. ये लैलतुल कदर सूरत में ही लैलतुल कदर आया 3 बार. ठीक है, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ़ि शहर. कितनी बार आया? 3 बार. अच्छा, लैलतुल कदर जो लफ्ज है उस पे 9 हुरूफ हैं. ठीक है, आप उसको काउंट करेंगे तो 9 हुरूफ हैं. 9 मल्टीप्लाई बाय 3 27. तो कुछ उलमा कहते हैं ये इशारा है कि 27वीं रात जो है वो शब कदर है. बहरहाल ये सारी बातें करने का मकसद यह है कि इस रात को समझिए और इन 5 रातों में हमने इंशाअल्लाह इबादत करनी है. और इस रात की कुछ अलामतें भी बयान की. देखिए नबी पाक ने कितना बड़ा एहसान किया कि बहुत सारी हमें निशानियां भी बता दी. इस रात के सिम्टम्स क्या हैं? फरमाया कि हजरत उबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बारगाह रिसालत में शब कदर के बारे में सवाल किया तो प्यारे आका ने फरमाया कि शब कदर रमजान की आखिरी ताक रातों, आखिरी अशरे की ताक रातों 21, 23, 25, 27 या 29 में से तलाश करे. और फिर फरमाया जो इसमें इस रात की अलामतें क्या हैं कि वो मुबारक खुली हुई शब होगी. जब शब कदर होगी ना, वो रात बादल नहीं होंगे, आसमान पर क्लियर होगा वो आसमान. अच्छा, ना ज्यादा गर्मी होगी उस रात, ना ज्यादा सर्दी होगी, बल्कि ये रात मोतदिल यानी मॉडरेट होगी. इसमें चांद खुला हुआ होगा. शैतान को आसमान से सितारे नहीं मारे जाते. कभी आप देखते हैं कि स्टार टूट रहे होते हैं, नजर आते, कभी कभी नजर आते हैं. यहाँ तो नहीं, शहर में, गांव में नजर आते हैं. लेकिन उस रात को शैतान को सितारे नहीं मारे जाते. और ये भी बताया कि इस रात के बाद जो सुबह आती है, उस रात यानी सुबह जो सूरज निकलता है वो बगैर शुआओं के तुलू होता है. यानी सूरज ऐसे निकलता है जैसे 14वीं रात का चांद होता है. तो जो लैलतुल कदर के बाद की सुबह होती है, इस सूरज की भी निशानी फरमाई गई. और बाज उलमा ये भी फरमाते हैं कि इस रात जो है समुंदर का पानी मीठा हो जाता है. अच्छा, ये सारी निशानियां तो बयान हुई रिवायतों में, किताबों में, अहादीस में. जरूरी नहीं कि हर निशानी हम देख सकें. वो आंख भी तो चाहिए ना. आंख वाला तेरे जौबन का तमाशा देखे, आंख वाला तेरे जौबन का तमाशा देखे, दीदाए कोर को क्या आए नजर क्या देखे. तो बहरहाल ये अलामतें भी बयान हुई. तो हमें इंशाअल्लाह, मैं भी नियत करता हूं, आप भी नियत करें कि इंशाअल्लाह ये 5 रातें हम खूब इबादत में गुजारेंगे. आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में से एक रात जो है वो इंशाअल्लाह लैलतुल कदर होगी. और ये हदीस पाक से हमें बताया गया. कितनी आसानी कर दी हमारे लिए कि पूरा साल ढूंढने के लिए नहीं कहा गया, पूरा रमजान ढूंढने के लिए नहीं कहा गया, पूरा आखिरी अशरा भी ढूंढने के लिए नहीं कहा गया. आखिरी अशरे की 5 ताक रातों में से एक रात लैलतुल कदर होगी इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल. अब इन 5 ताक रातों को मदनी चल के नाज़रीन टारगेट कर लें. अब वो किस तरह होगा कि पहले तो यूं करें कि आप 5 ताक रातों में इशा की नमाज बाजमात पढ़ें और फजर की नमाज बाजमात पढ़ें. रिवायतों में आता है जो इशा और फजर बाजमात पढ़े उसे पूरी रात इबादत करने का सवाब मिलता है. तो आपने पहले तो किसी सूरत, वैसे तो पूरा रमजान ये करना है, लेकिन ताक रातों में एहतमाम के साथ. नंबर 1. नंबर 2, आपने पूरी तरावी बाजमात पढ़नी है उन 5 रातों में. तो 2 चीजें हो गई. तीसरे नंबर पे आपने कुछ ना कुछ कुरान पाक जरूर पढ़ना है. मुमकिन हो तो एक पारा पढ़ लें, वरना सूरह मुल्क, सूरह रहमान और सूरह यासीन इन 5 ताक रातों में आप पढ़ लें. नंबर 4, आपने कुछ जिक्र अस्कार लाजमी करने हैं. मिसाल दे देता हूं, 1200 बार दुरूद पाक पढ़ लें, 100 बार कलमा पाक पढ़ लें, बाकी सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर की एक तस्बीह पढ़ लें. जिक्र अस्कार के लिए भी एक समझ ले स्लॉट अपनी बना लें. फिर आगे चले, आप सलातुत तस्बीह की नमाज अल्हम्दुलिल्लाह मसाजिद में होती है, दावत इस्लामी के मराकिज़ में भी होती है. सलातुत तस्बीह की नमाज बाजमात पढ़ें. 4 बातें हो गई. 5वीं, आप किसी भी दीनी इज्तिमा में यानी इल्म दीन की महफिल में शिरकत करें. माशाअल्लाह दुनिया भर में दावत इस्लामी के मराकिज़ में इज्तिमात होते हैं. मदनी मुज़ाकरा मदनी चैनल पर होता है, फैज़ान मदीना में भी होता है, उसमें भी कुछ देर आप शिरकत कर लें. वालिदैन हयात हैं तो उनके हाथ चूमें और उनको कुछ ना कुछ तोहफा दें और उनसे दुआएं ले लें. अगर हयात नहीं है, पॉसिबल है, तो कब्रिस्तान जाएं और कुछ देर के लिए उनकी कब्र पर हाजिर दे दें. सूरह यासीन उन्हें इंशाअल्लाह उनकी बारगाह में जाकर वहां जाकर आप तिलावत कर लें. और फिर एक आखिरी बात यह है कि आप 5 रातों में कुछ ना कुछ सदका करें. कैसी आपकी हैसियत, आप 5 लिफाफे बना लें, 100 रुपए के बना लें, 500 रुपए के बना लें, जिसको अल्लाह ने वसअत दी है, 5000, 10,000, 25,000 के जितने बना सकते 5 एनवेलप बना लें, अपने साथ रखें. हर ताक रात को किसी गरीब को दे दें, किसी मिस्किन को दे दें, किसी मस्जिद के इमाम साहब को दे दें. नेकी के काम में खर्च करना चाहिए. दावत इस्लामी या किसी भी दीनी तंजीम को दे दें जिससे आपका इत्मीनान है. अब होगा क्या कि ये 6-7 वैरायटी वाली आपने नेकियां कर दी और 5 ताक रातों में की. इनमें से जो रात लैलतुल कदर होगी, लैलतुल कद्र खैरुम मिन अल्फि शहर, आपकी हर इबादत मल्टीप्लाई हो जाएगी 1000 महीनों के बराबर और उससे भी ज्यादा. अल्लाह पाक इखलास अता फरमाए. 84 साल का वो पेश बनते नाज़रीन. अब तो मुझे और आपको पता नहीं कि हम 84 साल जिएंगे कि नहीं. अच्छा, जी भी लेंगे तो 84 साल कंटिन्यू इबादत तो कर नहीं सकेंगे, लेकिन ये एक रात टारगेट कर ली तो 84 साल से कमोबेश 1000 महीनों से ज्यादा इबादत का सवाब है. कारोबारी लोगों को कहा जाए 5 रात काम कर लो 1 करोड़ में मिलेंगे, अगला कहेगा 10 पे 2 करोड़ मिलेंगे तो मैं 10 रातें काम करने के लिए तैयार हूं. तो ये तो 5
5 راتوں میں لائف ٹائم کی نیکیاں ایک طرف اور ایک رات کی نیکیاں ایک طرف ہے. تو پلیز کسی کو ضائع نہیں کرنا. ان میں سے بہت سارے کام میری اسلامی بہنیں بھی کر سکتی ہیں کہ وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر عبادت میں اور ان تمام چیزوں میں جو کر سکتی ہیں وہ کریں, تاکہ انشاءاللہ اس بار لیلۃ القدر ضائع نہ ہو. گھومنے پھرنے کھانے پینے کے لیے زندگی پڑی ہے, یہ 5 راتیں بس میں ہوں اور میرے رب کی عبادت ہوگی. 5 تاک راتوں میں سے ایک رات انشاءاللہ لیلۃ القدر ہوتی ہے, جو احادیث میں مضمون ملتا ہے. تو میری گزارش ہے کہ ان 5 راتوں کو ٹارگٹ کر لیں. پہلے یہ سمجھ لیں کہ لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. 83 سال اور 4 مہینے بنتے ہیں 1000 مہینے. تو میں اور آپ اب تو 83 سال اور 4 مہینے شاید نہ جی پائیں, 1000 مہینے کی عبادت تو کبھی بھی زندگی میں ہم نہیں کر پائیں گے. تو ذرا سوچیں کہ کتنا بڑا گولڈن چانس ہے کہ اگر شب لیلۃ القدر کسی نے عبادت کر لی اور وہ مقبول ہو گئی تو وہ 1000 مہینوں سے زیادہ افضل عبادت ہو جائے گی. تو میری گزارش یہ کہ ان 5 راتوں میں کچھ کام پابندی سے کریں. آج بھی کر لیں جن کے پاس وقت باقی ہے, اور باقی 4 راتوں میں کریں. اور وہ یہ ہے کہ عشاء کی جماعت اور فجر کی جماعت جو باجماعت پڑھتا ہے اس کو ساری رات عبادت کرنے کا ثواب ملتا ہے. تو ایک کام تو یہ کر لیں. پھر ان 5 راتوں میں کچھ نوافل ایکسٹرا پڑھ لیں, ممکن تو تسبیح پڑھ لیں یا کچھ نوافل پڑھ لیں. تیسرے نمبر پر کچھ نہ کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کریں. بے شک 50-100 روپے کر لیں, جس کی جیسی حیثیت. 500 روپے 5 راتوں میں کر لیں, 1000 کر لیں یا 10,000 کر لیں, جتنی آپ کی حیثیت ہے وہ آپ اس کے انویلپ بنا لیں, کسی غریب کو دے دیں, کسی کی مدد کر دیں, کسی نیکی کے کام میں خرچ کر لیں. چوتھے نمبر پر آپ جو ہے وہ ہو سکے تو درود پاک 1200 بار پڑھ لیں. کچھ نہ کچھ تلاوت قرآن بھی کریں 5 راتوں میں. سورہ ملک پڑھ لیں, سورہ یاسین پڑھ لیں. اور آخری بات یہ کہ اگر ماں باپ ہیں تو ان کے 10 بوسی کر لیں. چلے گئے تو ہو سکے تو قبرستان میں حاضری دے دیں. اب یہ 5-6 نیکی کے کام ٹارگٹ کر لیں اور ساری 5 راتوں میں کریں. اب ان 5 میں سے کوئی بھی رات اگر لیلۃ القدر ہوئی تو ہماری یہ تمام نیکیاں ملٹی پلائی ہو جائیں گی انشاءاللہ. لیلۃ القدر خیر من الف شہر, 1000 مہینوں سے زیادہ بہتر ہے. تو انشاءاللہ اگر یہ قبول ہو گیا تو بیڑا پار ہو جائے گا, ثواب کا انبار لگ جائے گا. تو ڈو ناٹ مس دیز 5 نائٹس. ان 5 راتوں کو ٹارگٹ کریں, پلان کریں اور اس کی برکتیں حاصل کریں. بیسٹ تو یہ ہے کہ یہ 5 راتیں ان اعمال کے ساتھ ساتھ مدنی مذاکرے میں شرکت کر لیں. فیضان مدینہ کراچی میں آ سکتے ہیں تو یہاں آ جائیں. جہاں جہاں اچھی جگہ پر یہ راتیں گزار سکتے گزاریں. راتیں مس نہیں کرنی ہے. کھانے پینے گھومنے پھرنے کے لیے ساری زندگی پڑی ہے. ان 5 راتوں کو بھرپور طریقے سے استعمال کریں. وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے؟ اچھا, یہ قرآن کا بڑا خوبصورت اسلوب ہے. اٹس اے بیوٹیفل اسٹائل آف قرآن. جب قرآن کو کوئی چیز ایمفسائز کرنی ہے, ہماری اٹریکشن چاہیے, ہمیں بتانا ہے کہ دیر از سم تھنگ اسپیشل, تو قرآن خود ہی ہم سے سوال کر رہا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے؟ ہمیں تو قرآن نے بتایا ہی نہیں ہے, ہم تو پڑھ رہے ہیں, لیکن ہماری اٹریکشن لی جا رہی ہے. آپ دیکھیں سورہ قاریہ میں القارعۃ مل قارعہ وما ادراک مل قارعہ, قرآن وہاں بھی ڈیفائن کر رہا ہے قیامت کو. تو اب ہم سے سوال کیا جا رہا ہے کہ تم نے کیا جانا قیامت کیا ہے, قارعہ کیا ہے؟ پھر فوراً اس کے بعد قرآن اس کو ڈیفائن کرتا ہے کہ وہ دن کیسا ہوگا. یہاں بھی قرآن نے یہ اسلوب اختیار کیا, اللہ کا کلام کہہ رہا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر, تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے؟ پھر آگے خود قرآن بتا رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر, یہ رات 1000 مہینوں سے بہتر رات ہے. اب 1000 مہینوں کا مطلب کیا ہوا؟ 83 years and 4 months, اپروکسیمیٹلی 83.5 سال. یہ سوال ذہن میں آ سکتا ہے کہ قرآن نے 100 سال نہیں کہا, 150 سال نہیں کہا, 1000 مہینوں کی کیلکولیشن کہاں سے آئی؟ سبحان اللہ. اس کے پیچھے بہت سارے شان نزول علماء نے بیان کیے. ایک شان نزول یہ ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بنی اسرائیل کے بہت عظیم بزرگ کا واقعہ صحابہ کرام کو سنایا. ان کا نام تھا حضرت شمعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ. واقعہ کیا تھا؟ واقعہ یہ تھا کہ وہ اللہ کے بڑے ولی تھے, بڑے جاندار بھی تھے, بڑی اللہ کی انہوں نے عبادت کی, اور ایسی عبادت کی کہ 1000 مہینوں تک وہ روزانہ روزہ رکھتے تھے, رات کو عبادت کرتے تھے اور جہاد بھی کرتے تھے, اور بڑے طاقتور بھی تھے. ان پر کافر قابو نہیں پا سکتے تھے, اور بڑی چال چل کر بڑی مکاری کے ساتھ انہوں نے ان کو گرفتار کیا, اور پھر ان کو یوں سمجھیے کہ ٹکڑے ٹکڑے کر کے شہید کیا گیا. بڑا ظلم بھی ہوا ان کے اوپر. پھر جنہوں نے ان کو شہید کیا ان پر عذاب بھی نازل ہو گیا. بڑا طویل واقعہ, میں اس کو شارٹ کر کے بیان کیا میں نے. اچھا, اب جب یہ واقعہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو سنایا نا, تو صحابہ کرام علیہم رضوان جو تھے ان کا مائنڈ سیٹ کمال کا تھا. ایسے کمال کے صحابہ ہیں سبحان اللہ. اب جب یہ واقعہ سنا, اب آپ نے بھی سنا, میں نے بھی سنا, ہمیں تو لگتا ہے کہ یار کتنے بڑے بزرگ تھے ماشاءاللہ, کتنی عبادت کی, کتنا ثواب کمایا. وہ فوراً اپنی نیکیوں کے بارے میں فکر مند ہو جاتے تھے. کہتے حضور یہ پہلی قوم والے تو آگے بڑھ گئے, ہماری تو عمر ہی چھوٹی ہیں. 1000 مہینے تک تو وہ روزے رکھتے رہے, 1000 مہینے تک تو رات عبادت کرتے رہے, جہاد کرتے رہے. 1000 مہینوں کا مطلب 83.5 سال اپروکس. ہماری تو عمر 60-70-80 سال. یہ تو ہمارے پاس ٹائم ہی نہیں ملتا, اتنا ٹائم ہی نہیں ہماری لائف میں. وہ نیکیوں میں آگے بڑھ گئے. یہ بات بڑی کمال کی. جملہ ذرا سمجھیے گا. صحابہ رنجیدہ ہوئے کہ دوسری قوم, دوسری جو امت ہیں وہ نیکیوں میں آگے بڑھ رہی ہیں, ہم پیچھے رہ گئے. آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم یہ سوچتے ہیں کہ فلاں بنگلہ بڑا بنا لیا اس نے, وہ کاروبار میں آگے بڑھ گیا, وہ پیسوں میں آگے بڑھ گیا, اس کی گاڑی اچھی ہو گئی, اس نے موبائل اچھا خرید لیا, ہم اسی ٹینشن میں رہ گئے. مجھے آج تک یہ بات سمجھ نہیں آتی کہ جو کسی کا گھر, کاروبار یا اس کی ویلتھ دیکھ کر ڈی مورلائز ہوتا ہے, اپنے آپ کو پیچھے فیل کرتا ہے, وہ کسی تہجد گزار کو دیکھ کر کیوں نہیں پیچھے فیل کرتا کہ یار یہ تہجد پڑھتا ہے میں نہیں پڑھتا, یہ روز قرآن پڑھتا ہے میں نہیں پڑھتا, یہ دین کا کام بھی کر رہا ہے, کاروبار بھی کر رہا ہے, میں تو صرف کاروبار کر رہا ہوں, میں تو دین کو ٹائم ہی نہیں دے رہا. میں اپنے آپ کو اس وقت کیوں شاید فیل نہیں کرتا, اس وقت کیوں میرے دل میں یہ بات. یہ صحابہ کرام کا انڈرسٹینڈنگ لیول تھا کہ جب بھی وہ کسی کو نیکیوں میں آگے بڑھتے دیکھتے وہ چاہتے ہم بھی آگے بڑھے. پلیز کمپٹیشن لائف میں یہ والا لاؤ. یہ جو دنیا کا کمپٹیشن ہم لے آئے نا, اس میں کبھی بھی پرسکون نہیں ہو گیا. ہر شیر کا سوا شیر موجود ہے.